मैं हूं आपकी दोस्त शिवाली और एक बार फिर लेकर आ गई हूं आपका फेवरेट शो जिसका नाम है नया दौर। बाअदब बानसीब, बेअदब बेनसीब, इंटरनेट, सोशल मीडिया, फिल्म वगैरह वगैरह के माध्यम से कई बार ऐसी अनचाही चीजें हमारे सामने आती हैं जो बिल्कुल भी सही नहीं होती या यूं कहें हमें परोसी जाती हैं। ऐसे में भारत की संस्कृति, तहजीब और परंपरा को याद करते हुए हमें तय करना होगा कि हमारे लिए क्या सही है और क्या गलत। कई बार फिल्मों में हमारा ऐसे दृश्यों से सामना होता है जो देखने में भद्दे लगते हैं और वल्गर भी, लेकिन फिर भी हम देखते चले जाते हैं। तो आज के इस एपिसोड में हम इन्हीं सारी बातों पे चर्चा करेंगे। हमारे साथ हैं सुनील मिश्रा जी जो इन सारी बातों के बारे में हमें बताएंगे। सुनील जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में। सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगी, जब भी फिल्मों का जिक्र होता है तो अक्सर भद्देपन का भी जिक्र होता है, ऐसा क्यों होता है? आपका क्या मानना है? ये दरअसल पीढ़ियों का भी फर्क है और आप ये देखिएगा कि हर पीढ़ी अपने समय में अपने मनोरंजन का साधन चुनती है और उसमें उतनी उदारता और संकीर्णता दोनों की जगह बनाती है। हर समय हमारे माता पिता हमसे कई बार हमारे जो आयामों है उससे सहमत नहीं होते, कई बार हम अपने बच्चों से सहमत नहीं होते। तो ये तो पीढ़ी का भेद तो है ही। आज शायद उतनी उदारता है कि परिवार के सारे लोग बैठे रहते हैं और कोई भी विज्ञापन हम लोग एंजॉय करते हैं कि हर पीढ़ी अपने मनोरंजन का, अपने स्तर का माध्यम चुनती है। सर, मतलब हम ये कह सकते हैं कि समय के साथ बदलाव हो रहा है और ये बदलाव भी जरूरी है, जिसे कह सकते हैं डेवलपमेंट। क्या कहेंगे? मेरा अपना सोचना ये है कि मर्यादा की रक्षा तो हर हाल में होना चाहिए और जहाँ तक बदलाव की बात है, अगर बदलाव सकारात्मक दिशा में होता है और उस बदलाव का सीधा सरोकार समाज और निर्माण पर पड़ता है, खासतौर से हर पीढ़ी। जैसा कि मैं अभी 2 दिन पहले वोट डालने गए गुलजार साहब को देख रहा था, उन्होंने एक बात की थी कि यहाँ तक तो हम अपने इस काम को करते आए हैं और इस बीच जो नई पीढ़ी वोट कर रही है, तो मुझे इस बात का विश्वास हो रहा है, इतनी बड़ी संख्या में उसने वोट किया है कि अब देश को आगे ये लोग ले जाएंगे। तो ये जो कॉन्फिडेंस है एक पीढ़ी का दूसरी पीढ़ी के प्रति, तो यहाँ पर उस पीढ़ी के प्रति पीढ़ी की अपनी खुद की जवाबदारी भी है कि दरअसल वो कैसा देश बनाना चाहती है। हाँ सर, जैसा कि अभी आपने बताया कि पीढ़ी की जवाबदारी है कि वो कैसा देश बनाना चाहती है, तो एक और प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आजकल की पीढ़ी आइटम सॉन्ग्स काफी पसंद करती है, तो उस तरह का कैसा प्रभाव युवाओं पे पड़ता है फिल्मों के द्वारा? क्या कहेंगे? ये बदलते सिनेमा की तस्वीर है। आइटम सॉन्ग एक जमाने में जब 70 के दशक तक हम लोग आ गए थे, तो उस समय फिल्मों में आमतौर पर जो कैबरे और इस तरह के जो होटल में कई बार डांस की जो दृश्य होते थे या गाने होते थे, उसको करने के लिए कुछ 2-3 विशेष अभिनेत्रियां ही होती थी। अमूमन हम लोगों ने हेलन, बिंदु या पद्मा खन्ना जैसी अभिनेत्रियों को देखा, लेकिन आज आप ये देख रहे हो कि हर बड़ी अभिनेत्री आइटम सॉन्ग करना चाहती है और उसके लिए बहुत तगड़ी फीस भी वसूल करती है। तो ये लगभग एक आधुनिकता का ही कुछ क्रेज कहना चाहिए कि ये नई पीढ़ी को लुभाने के लिए भी है और इसको विशेष रूप से परिचित कराया जाता है हर फिल्म में, और वो चेहरा उस फिल्म में किसी मुख्य भूमिका में नहीं होता है, जब आइटम सॉन्ग होने को होता है तो प्रकट होता है। और उस समय जो दर्शकों की प्रतिक्रिया होती है, जिस तरह से सिनेमा घर में सीटी बजती है, ताली बजती है, तो उससे आप स्वीकारेंगे कि ये दरअसल पब्लिक को लुभाने के लिए ही है और कहीं ना कहीं अपनी टीआरपी बढ़ाना, अपनी कमाई का जरिए को बहुत सुरक्षित करना, ये सब इसके पीछे उद्देश्य होते हैं। हाँ सर, जैसा कि आपने बताया कि टीआरपी बढ़ाता है फिल्मों का और वगैरह वगैरह, तो आपको क्या लगता है, क्या हमारे इंडियन कल्चर पे इस तरह की चीजों का कोई प्रभाव पड़ता है? आइटम सॉन्ग्स ले लें या कोई भी गलत दृश्य ले लें, क्या कहेंगे? निश्चित रूप से प्रभाव पड़ता है। ये इतना समाज हमारा आधुनिक तो हुआ नहीं, कहीं ना कहीं हम मर्यादा में होते हैं अपने घर परिवार में, अपने समाज में, जब हम मित्रों के बीच होते हैं। ये दरअसल सिनेमा घर एक तरह का ऐसा साधन है मनोरंजन का, जहाँ पर हम जाकर अकेले होते हैं अपने आप में। भले हम लोग 4 मित्र मिलकर सिनेमा देख रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं फोकस हम अपने आप से करते हैं दृश्य को। वहाँ पर जो एक प्राइवेसी होती है वो हमको निर्णय लेने पर विवश करती है कि हम क्या देखना चाहते हैं। वहाँ पर अगर हम चीज़ों को खारिज करते हैं तो हम उससे असहमत होते हैं निश्चित रूप से। अगर हम उसको एंजॉय करते हैं, उसके समर्थन में होते हैं, तो वो हमको आनंदित करती है। ये सब विरोधाभास है और इन सब का कहीं ना कहीं इसका जो बीज है, इसका जो मूल है, वो हमारे परिवेश, हमारे संस्कारों से आया है। आप एक किसी बुक शॉप में जाते हैं मान लीजिए, तो 20 पत्रिकाएं रखी हुई हैं, आप क्यों कोई एक पत्रिका को चुन के लाते हैं हर महीने अपने घर में? ये तो चयन का अधिकार आपके ऊपर है ना कि आप किसको चुने और किसको रहने दें।
آج کل کے یووا خود آئٹم سانگ چنتے ہیں اسٹیج پہ پرفارم کرنے کے لیے. پہلے کے یووا اس طرح کے نہیں تھے, ٹریڈیشنل سانگ چلے آ رہے تھے, نہیں کچھ راجستھانی ہو جائے کچھ گجراتی ہو جائے. لیکن آج کل دیکھا جائے تو اینول فنکشنز, فریشرز پارٹی, ہر جگہ آئٹم سانگز فلمائے جاتے ہیں. کیا کہنا ہے آپ کا؟ یہ تیزی سے سمے بدل رہا ہے, اور آج کل تو شادی بیاہ کے ریسیپشن میں بھی جو ہمارے ابھیبھاوک لوگ ہیں وہ نئی پیڑھی کے لیے ایسی ویوستھا کر دیتے ہیں کہ وہ ایک جگہ پر انہوں نے کچھ لگا دیا ہے اور یہاں پر لوگ ناچے گائے, اور وہاں پر بہت تیز ڈی جے بج رہا ہوتا ہے, نئے گانے بج رہے ہوتے ہیں, بچے بڑے سب ناچ رہے ہوتے ہیں اور سارے گارجین دیکھ کے خوش ہوتے ہیں. تو ہو سکتا ہے یہ ان کا تھوڑی دیر کا سنتوش ہے, لیکن وہ ہمیشہ نہیں چاہیں گے کہ ان کے بچے یہ کیریئر چنیں, کیونکہ جو آئٹم سانگ ہے جس طرح سے مان لیجیے بہت سارے ان دنوں فیویکول اور چکنی چمیلی تمام کس طرح کے گانے ہم لوگ سنتے ہیں, تو وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ ایسا کریں. لیکن ایک ویرودھاباس یہ بھی ہے کہ بہت سارے جو ٹیلی ویژن کے شو ہوتے ہیں جس میں ٹیلنٹ اور بچوں کا ٹیلنٹ اور بڑے لوگوں کا ٹیلنٹ دکھایا جاتا ہے, تو اس میں گارجین ہی اپنے بچوں کو اس طرح کے گانوں میں ٹرینڈ کر کے لاتے ہیں. وہ تھوڑا سا چنتا جنک بات ہے. اس پہ کہیں نہ کہیں یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں نا کہ بچوں کو اس چیز میں مزہ آتا ہو. ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ گارجین ہی وہی چیز تیار کرواتے ہیں؟ کبھی کبھی بچے بھی ضد کرنے لگتے ہیں, نہیں پاپا نہیں ممی ہم اسی گانے پہ ڈانس کریں گے. تو ایسے میں ماں باپ کو کس طرح کی سٹیپس فالو کرنی چاہیے, کیا کرنا چاہیے؟ کہیں نہ کہیں ہر ابھیبھاوک کو, ہر ماتا پتا کو ان کو جو اپنا جیون میں پریوار میں سنسکار میں جو نیتک شکشا کا بودھ ملا ہے اس کو تو بنا کے رکھنا چاہیے, اور وہ بتا سکتے ہیں کہ تمہارے لیے کیا اچھا کیا برا ہے. اور چھوٹے بچوں کو کبھی بھی اتنا ادار نہیں ہونے دیا جا سکتا کہ وہ اپنے جوخم خود اٹھائیں. وہ اتنے بڑے نہیں ہوتے کہ وہ اپنے جوخم خود اٹھائیں. تو ایسے میں یہ ضروری ہوتا ہے کہ ماتا پتا کہیں نہ کہیں ایک نینترن ریکھا تو بنا کر رکھیں ہی. وہ ایسا بالکل نہیں ہو سکتا کہ اگر ان کو کسی پرتیوگتا میں جانا ہے تو کیول آئٹم سانگ کی تیاری کر کے ہی جائیں. پر سمسیا ہمارے یہاں دراصل دھیرے دھیرے یہ ہوتا جا رہا ہے کہ ہم سب کی اسمرتیوں سے ہمارے اب جو اس سمے ابھیبھاوک پیڑھی ہے, مان لیجیے ہم ہی ہیں یا ہمارے بعد جو پیڑھی ہے, تو ہم سب کے بیچ سے وہ سب پرانی چیزیں جا رہی ہیں. مطلب کیرتن کی چیزیں جا رہی ہیں, بھجن کی چیزیں جا رہی ہیں, اچھے گانوں کی چیزیں جا رہی ہیں. ایک زمانہ تھا جب ہم لوگ اسکول میں پڑھتے تھے, وہ بات بھی آگے آئے گی, تو ہر شنیوار کو بال سبھا ہوا کرتی تھی. اس میں ہر بچہ کچھ نہ کچھ سناتا تھا, چٹکلا سناتا تھا, گانا سناتا تھا, کوئی گیت سناتا تھا یا ناٹک کا پاٹ. سر بال سبھا کی بات کی آپ نے تو مجھے یاد آیا کہ میں نے بھی اس چیز میں پارٹیسپیٹ کیا ہے. آج وہ بال سبھا کا استعمال ختم ہو گیا اسکولوں سے. ایک نیتک شکشا کی کتاب ہوا کرتی تھی, اس کا ایک پیریڈ ہوا کرتا تھا باقاعدہ. اب مجھے لگتا ہے کہ ادھیاپکوں کو نیتک شکشا پڑھانے میں کوئی روچی نہ ہوگی. سر مطلب آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ بھدا پن نیتکتا پہ کسی نہ کسی طرح سے اثر کر رہا ہے؟ نشچت روپ سے کر رہا ہے. نیتکتا تو ہماری آتما کی دراصل پوترتا سے جڑی ہوئی ہے. نیتکتا کا مطلب کیول بہت سیدھانتک چیزوں میں ہم ایک لکیر پر چلتے رہے وہ نہیں. وہ کہیں نہ کہیں نیتکتا جو ہے ہمارے سنسکاروں سے جڑی ہوئی چیز ہے. اور بہت سی چیزیں جو ہمیں کئی بار کسی بھی طرح کے غلط کام کرنے یا گناہ کرنے سے روکتی ہیں, تو اس کا بیج منتر جو ہے وہ نیتکتا سے جڑا ہوتا ہے. انیتھا بہت سا پورا سماج بگڑتا چلا جائے. کہیں نہ کہیں آپ کیوں جھوٹ بولنے سے رک جاتے ہیں, کیوں کوئی غلط بات کہنے سے رک جاتے ہو, کہیں نہ کہیں وہ آپ کے من میں ایک سوچھتا ہے جو آج بھی قائم ہے, وہ کہیں نہ کہیں برسوں سے چلی آ رہی ہے. سر اس چیز کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے نیتکتا کو؟ نیتکتا کو تو نشچت روپ سے بوسٹ اپ کرتے رہنا چاہیے. اور جو بھی شکشا سے جڑی ہوئی جو سنستھائیں ہیں اور جو اس کے لیے اتردائی لوگ, چاہے وہ کسی بھی شرینی سے آپ شروع کریں اور اسکول کے چپراسی تک آئیں. مان لیجیے جو گھنٹی بجاتا ہے اسکول کی, گھنٹی بجانے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ چھوٹی سی بات ہے, چپراسی کا کام ہے گھنٹی بجانا. اسکول لگتا ہے, گھنٹی بجانا, چھٹی ہوتی ہے, گھنٹی پھر بجانا, چھٹی ختم ہوتی ہے, بعد میں گھنٹی بجانا کی پوری چھٹی ہوتی ہے. یہ سب انوشاسن سے جڑی ہوئی چیزیں ہیں نا. ایک جوابداری ہے, اس کا سب لوگ پالن کرتے ہیں. اسکولوں میں وہ جو کام کرنے والی جو چھوٹی سہایکائیں ہوتی ہیں جو شکشکاؤں سے تھوڑا سا کمتر استھتی میں ہوتی ہیں, ان کا اپنا ایک سنسکار ہوتا ہے. ان کو بھی بچے آدر سے بلاتے ہیں, بوا بولتے ہیں, کچھ بولتے ہیں. یہ سب کیا ہے؟ یہ کہیں نہ کہیں اس نیتکتا سے بندھی ہوئی چیز ہے, اور اس کا پالن کرنا بہت ضروری ہے. مجھے پرسنلی بہت یہ لگتا ہے ویکتیگت روپ سے کہ نیتک شکشا کی کلاسیں ایک بار پھر اسکولوں میں شروع ہونا چاہیے. بال سبھا کی سنسکرتی ایک بار پھر شروع ہونا چاہیے, کیونکہ ان سب چیزوں کے ابھاؤ میں ہی وہ ساری ویرودھی اور پرتیرودھی چیزیں ہم سب کے مستشک پر, ہماری پیڑھیوں کے مستشک پر حاوی ہوتی جا رہی ہیں جو نہیں ہونا چاہیے تھی. اچھا, آپ نے اسکول کالج کی بات کی تو مجھے ایک چیز یاد آئی کہ اسکول اور کالج کس طرح کا رول نبھا رہا ہے بچوں کو ان ساری چیز سے دور رکھنے کے لیے. کیا کہیں گے؟
ایک طرح کی اداسینتا اس میں زیادہ مہتو رکھتی ہے. آج کے سمے میں جو ہے کسی کو بھی کسی بھی ادھیاپک کو اپنی اور سے شاید یہ بہت کم روچی دیکھنے میں آتی ہے. وہ لوگ پریوار میں بھی یہ ہو گیا ہے کہ وہ سمر میں گرمی چھٹیوں میں کسی بھی قسم کا جو اوکاش ہوتا ہے وہ یہ ضرور تو چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ کچھ ناٹک میں پروین ہو جائے, گانے میں پروین ہو جائے, کچھ سیکھ جائے, نرتیہ کرنے لگے, لیکن وہ سنسکار بدھ ڈھنگ سے اس چیزوں کو سیکھے اس کا کوئی پریاس نہیں کرنا چاہتا, بالکل. کیونکہ یہ میں شکشا بھی- کیندروں سے چلی گئی.